फौर बहाल किया जाए। इजलास ने करार दिया कि हुकूमती वज़रा ने अपने गैर जिम्मेदाराना बयानात से सीपैक जैसे अहम मनसूबे को मुतनाज़ा बना दिया है। इजलास ने उसकी शदीद मजम्मत की और करार दिया कि एक अलहदा सीपैक अथॉरिटी का क़याम गैर ज़रूरी है और पार्लिमानी कमेटी के फैसले से मुतसादिम भी है। इजलास ने नॉर्वे में कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े की शदीद मजम्मत की और मुतालबा किया कि हुकूमत इस मामले को नॉर्वे की हुकूमत के साथ मुअस्सर तरीके से उठाए और उम्मत मुस्लिमा की तरफ से एहतजाज नोट कराए और आइंदा के लिए ताकि आइंदा के लिए इस किस्म के वाक़यात का सद्दबाव हो सके। बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब ये बताइए, जी फरमाएं। और भी बोलेंगे या सवाल कर लें? मौलाना साहब ये बताइएगा कि आपने पिछला सारा लाएमल बता दिया, ब्रीफिंग दे दी, सारा कुछ, खुदा न खास्ता जो आपको टाइम मिला है उसके ऊपर अमल दरामद ना हुआ तो फिर रहबर कमेटी या अपोजिशन की क्या हिकमत अमली हो? फिर हम भी हैं, मैदान भी है, पाकिस्तान भी है, अपनी जगह पर खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। जद्दोजहद जारी रहेगी कि अल्लाह हमने कह दिया जी। और इसके लिए हमने ये भी आज मुत्तफ़क़ा तौर पर तय कर लिया है कि तमाम सूबों में और ज़िले हेड क्वार्टर पर मुश्तरका मुज़ाहरे होंगे जिसका शेड्यूल वहाँ की सूबाई जमातें और ज़िली जमातें तय करेंगी। मौलाना साहब ये बताइएगा कि जैसे आपने कहा कि आपकी ये जद्दोजहद जारी रहेगी जब तक ये हुकूमत ख़त्म नहीं होती, तो क्या इस एहतजाज के अलावा इज्तिमाई इस्तीफ़ों की बात भी हुई या जेल भरो तहरीक की बात हुई या दीगर किसी ऑप्शन पर गौर आपने किया कि अगर आप जो एक टाइम लिमिट दे रहे हैं कि अगर 2 महीने या 3 महीने के अंदर ये इलेक्शन नहीं होते तो उसके बाद आपका लाएअमल क्या होगा, किस तरह से आगे बढ़ेंगे या सिर्फ दिलों में एहतजाज कर जद्दोजहद रखने में इन तमाम इम्कानात की गुंजाइश होती है। मौलाना ये फरमाएं कि आपके इतने बड़े आज़ादी मार्च कराची से इस्लामाबाद तक आया, 13 दिन धरना दिया, उसके नतीजे में हुकूमत नहीं गई, वज़ीर आज़म नहीं गए, एहतजाजी मुज़ाहरे के नतीजे में हुकूमत जाएगी? इंशाअल्लाह उसी के नतीजे में जाएगी। वो ऐसा नहीं है कि हम यहाँ लोग आ गए और चले गए। पाकिस्तान के अवाम आए हैं, कौम आई है, तमाम पार्टियाँ आई हैं, तमाम तंजीमों के नुमाइंदे उसमें आए हैं, हर शोबे ज़िंदगी से वाबस्ता लोगों ने अपना एहतजाज नोट कराया है। किस तरह उसको नज़रअंदाज किया जा सकता है? जी बिलावल साहब ये बताइए कि जरदारी साहब को आप मिल के भी आयाम की सेहत बताएं आवाम को, इसमें क्या सूरत हाल है, और साथ ये भी बताएं कि आप हुकूमत के इक़दाम से मुतमईन है जो जिनको तशवीश है या क्या आप या नवाज शरीफ साहब जैसा कोई लाएअमल होगा उनकी? थैंक यू। सदर जरदारी साहब के सेहत काफ़ी अरसे से नासाज रहा है, काफ़ी बीमारियां हैं, लेकिन जहाँ तक हुकूमत की रवायत है या वो बिल्कुल हमारे साथ नहीं तावन कर रहे हैं। हमारा जो फैमिली की तरफ से रिक्वेस्ट पेंडिंग है इंतज़ामिया से, सुपरिटेंडेंट से, कोर्ट से तो इनकार किया गया कि निजी डॉक्टर्स और स्पेशलिस्ट को एक्सेस दी जाए ताकि ख़ानदान को वो तसल्ली मिले कि सदर जरदारी साहब को सही इलाज दी जा रही है। अब तक वो जो हमारा मुतालबा है हुकूमत वो नहीं मान रही हैं। जहाँ तक केसेस है हम उनका मुकाबला कर रहे हैं। इस वक्त तक सदर जरदारी साहब ने बेल के लिए अप्लाई नहीं किया। हमारा आज काफ़ी महीनों बाद जो पिटिशन था, रिव्यू पिटिशन था सुप्रीम कोर्ट में, वो पेंडिंग था। अनफॉर्चुनेटली वो आज सुना नहीं गया, लेकिन उम्मीद है कि जल्द अज जल्द सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारा केस लगेगा और जो कानून की खिलाफ वर्जी की गई है, जो आइन की खिलाफ वर्जी की गई है, जो जुरिस्डिक्शन ऑफ रूल ऑफ लॉ के कॉन्सेप्ट के बिल्कुल ख़िलाफ़ है कि सिंध का केस पिंडी में चले, उस हद तक इंशाअल्लाह ताला हमारा उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इस गलती को दुरुस्त करेगी। थैंक यू। मौलाना साहब, क्या आप ये बता सकते हैं कि जिस तरह पिछले दिनों आज़म स्वाति साहब का एक वीडियो क्लिप आप लोगों ने देखा होगा, बड़े खुश दिखाई दे रहे थे कि ये इलेक्शन कमिश्नर जा रहे, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो आप लोग भी इलेक्शन कमीशन पे बड़े इतराज़ उठा रहे थे कि इलेक्शन कमीशन ने सही इलेक्शन नहीं करवाया। तो अभी क्या देख रहे हैं कि नए इलेक्शन कमिश्नर जो है इधर फाइनेंस फंड केस भी जारी है, ये तातुल का शिकार नहीं होगा?
مسائل ہوتے ہیں. الیکشن کمیشن بہرحال ایک ادارہ ہے اور اس کا اپنا ایک فنکشن ہے اور وہ متعین ہے. ہماری شکایت الیکشن کے بارے میں یہ رہی ہے کہ وہ بے بس تھا. اس کو کیوں بے بس کیا گیا اور جس کی وجہ سے اتنا بڑا بحران پیدا ہو گیا ہے کہ ہر چیز جو ہے ملک میں سیاسی طور پر متنازع نظر آ رہی ہے. سر یہ بتائیں بلاول صاحب اور حسن اقبال صاحب، مولانا تو الیکشن کے لیے تیار ہیں. مولانا کی جماعت جو 15 ملین مارچ، آزادی مارچ، مولانا کی جماعت تو ایکٹم ہے. آپ کی دونوں جماعتیں نون اور پی عام انتخابات کے لیے تیار ہیں؟ انشاءاللہ بالکل تیار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی الیکشنز کا مطالبہ کرتی ہے اور لڑنے کے لیے تیار ہے. جو جوائنٹ اپوزیشن کا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا الیکشن صاف شفاف ہو. ہم سب یہ نہیں چاہتے ہیں کہ جو 2018 میں سلیکشن ہوا تھا وہ پھر سے ہمارا ساتھ کی جائے، اور ہمارا پورا زور اس پہ ہے کہ ہم اس کو روکیں، جس کے لیے ہم آج بھی بیٹھے ہیں. اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا پارٹی کا اور اپوزیشن کے ساتھ یہ مکمل موقف ہے کہ جو 2018 میں عمران خان سلیکشن آئی تھی، 15 مہینے میں اس نے پاکستان کے لیے مختلف سطحوں پہ سلامتی کے خطرات پیدا کر دیے. آج ہماری ریاست ادارتی سطح پہ ڈسفنکشنل ہو رہی ہے. ہر پارلیمنٹ کو تالے لگا دیے گئے ہیں. آرڈیننسز کے ذریعے کاروبار سرکار چل رہا ہے. اسی طرح آپ معیشت کی حالت دیکھیں تو جو مہنگائی ہے اس میں غریب آدمی اور مزدور اور کسان کے لیے خطرات ایسے بنا دیے ہیں کہ وہ خودکشی پہ آ گیا ہے. ہمارے نوجوانوں کا مستقبل ختم ہو گیا ہے، چونکہ جہاں پہ وہ جاتے ہیں وہ لوگ کہتے ہیں ہم پچھلوں کو نکال رہے ہیں، آپ کو نوکریاں کہاں سے دیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ پاکستان جو 5.8% پہ گرو کر رہا تھا اس کو 2% پہ لے آئے ہیں. یہ دنیا کا سب سے بڑا کریش ہے جو 15 مہینے کے اندر ہوا ہے. لہٰذا اس حکومت کو رخصت کر کے نئے الیکشن کے ذریعے سلیکٹڈ کی جگہ الیکٹڈ حکومت لانا ملک کی معیشت کے لیے، ملک کی بقا کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے ناگزیر ہو گیا ہے. اور جیسے ابھی مولانا صاحب نے کہا کہ ہم مسلسل کہتے رہے کہ یہ نالائق ہیں، یہ اناڑی ہیں، ان کو حکومت چلانا نہیں آتا. اور آپ دیکھیے کہ پاکستان کے سب سے حساس اپوائنٹمنٹ کا جو انہوں نے تماشا بنا دیا ہے آج، اس سے زیادہ ملک کی سلامتی کے لیے اور کیا کوئی خطرہ بن سکتا ہے. معیشت کے لیے یہ خطرہ بن گئے ہیں، اور آج کی دنیا میں دفاع جو ہے وہ معیشت کے اوپر ہوتا ہے. اس لیے پی ایم ایل این اور ساری اپوزیشن پارٹیز یکسو ہیں کہ پاکستان کے مستقبل کی خاطر، اپنے عوام کے مستقبل کی خاطر ایک ہی راستہ ہے، نیا آزاد منصفانہ الیکشن. جتنی جلدی ہوگا ملک بچ جائے گا، اور اگر کوئی اور راستہ ہوگا وہ ملک کی تباہی کا ہوگا. مولانا بلاول صاحب اینڈ حسن صاحب، آپ تینوں سے ایک ہی سوال ہے کہ آج کی جو ایکسٹینشن کی معطلی ہوئی ہے، آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں یا مخالفت کرتے ہیں؟ میرے خیال میں ابھی تک مسئلہ عدالت میں ہے، اور عدالت کے اندر جو مسائل ہوتے ہیں اس کو میرے خیال میں اس طرح ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. آپ نے ماضی میں یہ کہا تھا، میں نے تو پہلے بھی آپ لوگوں سے کہا تھا کہ سرکاری ملازم میں توسیع اور یہ توسیع کا بلاول صاحب جس طرح سے پی ٹی آئی جو ہے وہ آپ سب کے سامنے اور سب کے پتہ ہے کہ پردوں کے پیچھے جو کچھ ہوتا رہا، اس کے نتیجے میں سلیکٹ یا الیکٹ ہو کے آئی اور سب یہی بات کر رہے ہیں. اب پھر یہ جو پورا دھرنا ہوا ہے اس کے پیچھے پھر پردوں کے پیچھے ملاقاتیں اور ہوتی رہی، اور اب وہ کوئی ڈھکا چھپا راز نہیں رہا ہے، اب وہ سامنے ہے. کیا اس طرح سے اگر وہ آئیں تو ناجائز، اور اگر آپ لوگ اپنا مطالبہ منوائیں تو وہ جائز ہوگا؟ کہ ہمارا جو جوائنٹ اپوزیشن کا، آئی تھنک اٹس اے ویری امپورٹنٹ کویسچن یو ریزڈ، کچھ ہم نے اس پر بات تو کی ہے آج اے پی سی میں، اور سارے کے سارے سیاسی اس پوائنٹ کے پہ اگریڈ ہے. ہمارا اسٹیٹمنٹ میں بھی ہے آج کہ ہم نہ یہ سلیکٹڈ کو مانتے ہیں نہ کوئی اور سلیکٹڈ کو مانیں گے. اور سارے کے سارے جو جماعتیں آج اس سٹیج پہ آپ کے سامنے ہیں انہوں نے اس بات پہ ساتھ دیا ہے. تو آپ ہم سب کو اکاؤنٹیبل رکھے کہ اگر الیکشنز کی بات ہوتا ہے، اگر ان ہاؤس چینج کی بات ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے آپ ہمیں نہیں یہ کرنے دیں. آپ کسی جماعت اس ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے ان کو نہیں چھوڑے. اگر ہم کسی سلیکٹڈ کے ساتھ دیتے ہیں، ہم عوامی وزیر اعظم چاہتے ہیں
اور عوامی وزیر اعظم بنا کے رہیں گے. اور دوسری بات ہم نے جو بیک ڈور پہ ملاقاتیں چلتی رہی ہیں اس حوالے میں سے گزار بعد میں لیا گیا مولانا صاحب. دیکھیے بات سنیں، بات ہے موقف کی، رابطوں کی نہیں ہے، موقف کی ہے. ہر رابطے میں اگر ہم نے اپنے موقف پر مضبوطی سے قائم ہیں اور اب تک قائم ہیں، اس کو اپریشیٹ کریں. آپ بلا وجہ کنفیوژن کیوں پیدا کرتے بلا وجہ؟ یہ تو ان کا کام ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہم قائم ہیں اپنے بات پر. میں سن سے ہوں خیرپور سے مجھے جو ہے نا وہ جمالی صاحب میں کام ہے، میں نے جمالی صاحب میں